الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنا وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا سبحان الله والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما
على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبي مخبرا وآمرا: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وصحابك يا شفيع المذنبين. انتهائي واجب الاحترام دوستو بھائیوں اور ساتھی بزرگوں اور جو بچے آن لائن بیٹھے ہوئے ہیں تمام کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربیع الثانی کا مہینہ یا ربیع الآخر، عربی میں سے ربیع الآخر کہتے ہیں، ہم اپنی آسانی کے لیے ربیع الثانی کہتے ہیں. ربیع الآخر کا معنی ہے کہ بہار کا جاتا ہوا موسم، اس کے بعد یہ خزاں شروع ہو جائے گی، پتے آ جائیں گے. تو آدمی میں نے استاد جی کو دیا ہے نقشہ کہ کس کس دن یہ پتے اٹھائیں گے ہمارے دروازے سے باہر. تو ربیع الآخر یا ربیع الثانی یہ عام طور پر بڑے واقعات ہوئے اس دنیا میں جب سے یہ دنیا قائم ہے، لیکن اسلامی دنیا میں جو بڑا نام ہے وہ ہے پیران پیر، پیر سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا، ان کا وصال ہوا تھا. اور یہ اس کو کہتے ہیں بڑی گیارہویں والا مہینہ اس نسبت سے، بس بڑے کام ہیں دنیا میں. تو یہ چونکہ بزرگوں سے نسبت رکھتا ہے، اور بزرگ ایسے کیسے بنتے ہیں، اس کی فیکٹری کیا ہے. اللہ کریم نے اپنے پاک کلام میں کچھ چیزیں بتائی ہیں جو عام طور پر ہماری نظروں سے نہیں گزرتی. تو میں نے یہ سورہ فرقان کی آیت نمبر 63 سے لے کر یعنی 63 سے لے کر 77 تک پڑھا ہے، سارے پڑھا ہے، دعوت کی ہے. اور میری نیت بھی یہ ہوتی ہے کہ بجائے ادھر ادھر سے ٹوٹا کہانیاں سنانے کے یا لب ترانیاں مارنے کے یا اپنی خطابت کے جوہر دکھانے کے یا لفاظی کے تکرار الفاظ، مترادفات، متضاد، اس کو چھوڑ کر خالی ترجمہ ہی سنا دیا جائے اللہ کے قرآن کا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی نیکی ہے. اور ہم اسی سی چیز سے ٹوٹے ہوئے ہیں. اکثر میں اپنے میں جانا ہوتا ہے، میں اپنا بچپن سوچتا ہوں کہ جب بھی کبھی ہمارے بزرگ بولتے تھے تو وہ کہتے ہیں کہ بندے کا پتر بن، کیا کہتے تھے؟ بندے کا پتر بن. اس وقت نہیں سمجھ آتی تھی کہ یہ بندے کا پتر کیا ہوتا ہے، لیکن جب قرآن شریف پڑھنا شروع کیا، سمجھنا شروع کیا، تو پتہ چلا کہ ہمارے جو بزرگ تھے نا، وہ انہوں نے جو جو جملے ہمارے منہ میں دیے تھے اس کی کوئی کوئی حکمت تھی. ابھی میں اپنے بھائی اخلاق صاحب کو، یہ بھی پاکستان کی تشریف لائے ماشاء اللہ شیخ اخلاق صاحب، یہ چونکہ ان کا ایئر پورٹ ہے، وہ ہمارے بھائی ملک ندیم شیخ صاحب بھی یہ تشریف لائے ہیں، اور آج ہمارے بڑے مکرم اور محترم مہمان ہمارے جو ماہر قانون اور
مشہور قانون دان ہیں جناب مولانا مدان صاحب ان کے ساتھ تشریف لائے ہیں جناب جنرل محمد مصطفیٰ صاحب خان صاحب اور جناب برگیڈیئر محمد صاحب فراز خان صاحب المصطفیٰ کے سلسلے میں آئے کیونکہ میرے پاس ابھی زیادہ معلومات نہیں ہیں تو انشاءاللہ جیسے معلومات ملیں گی میں آپ تک عرض کر دوں گا تو یہ المصطفیٰ چیریٹی ہے ان کی اور یہ بہت خدمت کر رہے ہیں لوگوں کی تو سلسلے میں تشریف لائے تو ان کو ویلکم کرتے ہیں آپ کو بھی سب کو تو میں کو بتا رہا تھا میرا بچپن مسجد والے لاہور میں گزرا ہے تو وہاں رات فقیر چلا کرتے تھے فقیر صدا بھی کرتے تھے نظر اللہ نظر حسین عام جملہ ہے آپ نے بھی سنا ہوگا تمام میں نظر اللہ نظر حسین یہ اصل میں عقیدہ ہے مسلمان کا کبھی غور نہیں کیا ہم نے یہ پرانے بابوں کی جو باتیں ہیں نا وہ ہمارے عقیدے ہوا کرتے تھے آج ہمارے ڈائلاگ بدل گئے ہیں چونکہ ہماری ترجیحات بدل گئی تو ڈائلاگ بھی بدل گئے ہیں جو ہمارے پرانے ڈائلاگ تھے اس کو ہم نے چینج کر دیا تو وہ کہتے تھے کہ نظر اللہ نیاز حسین کہا کہ بھائی منت جب ہی مانی ہو اللہ کی مانو منت اللہ کی یہ کون کہہ رہا ہے وہ فقیر کہہ رہا ہے اس کو نہیں پتا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں اور نہ ہمیں سمجھ آتی تھی آج سمجھ میں آتی ہے نظر اللہ نیاز حسین بھائی نیاز دینی ہے تو جس کی مرضی دے لیکن نظر مانگنی ہے صرف اللہ کی کسی پیر کی نہیں کسی ولی کی نہیں کسی دربار کی نہیں منت کے دھاگے باندھنا کوتے باندھنا گھوڑے باندھنا غلط ہے